बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DTN से डेली न्यूज़ शॉर्ट के साथ मैं हूं मुनीर अहमद। और आज की जो टॉप न्यूज़ जो हम डिस्कस करेंगे, वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि 2.5 बरस गुजर गए और इस पे उन्होंने काफ़ी परेशानी की का इजहार किया है और कहा है कि वो उनकी हुकूमत को जिस तरह से परफॉर्म करना चाहिए था, उस तरह से वो परफॉर्म नहीं कर पाई। फिर उन्होंने इसकी बहुत सारी रीजंस भी बताई हैं कि वो क्यों उस तरह से परफॉर्म नहीं कर पाई। लेकिन इसके बावजूद वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि मुआशी इशारे जो हैं वो बहुत बेहतर हैं, पुरानी जो पिछली हुकूमतें हैं उनसे बहुत बेहतर हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है फौजिया शाह साहबा ने, सीनियर सहाफ़ी इस्लामाबाद से, और थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे सियार शमसी साहब, सीनियर सहाफ़ी इस्लामाबाद से, और अनवर इकबाल साहब वाशिंगटन से, वो भी सीनियर सहाफ़ी हैं, तजियाकार हैं। फौजिया शाह साहबा, ये पहली दफ़ा आज एक तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि 2.5 बरस गुजर गए और हमारे पास सिर्फ 2.5 बरस रह गए हैं परफॉर्म करने के लिए। और उन्होंने कुछ परेशानी का इजहार किया है कि पिछले 2.5 साल जो हैं वो हमें मामलात को देखते समझते गुजर गए। उन्होंने एक और बात का भी कहा है कि जो जाने वाली हुकूमत है उसको चाहिए कि वो आने वाली हुकूमत को मुकम्मल तौर पर ब्रीफ करके जाए सारे मामलात के बारे में, कि कौन से मामलात कैसे चल रहे हैं, कहाँ पर हैं, क्या हैं। और दूसरा उन्होंने ये कहा है कि जब तक जो एक प्रोएक्टिव प्लान्स जो हैं उसके लिए एक मुस्तनद टीम नहीं होगी। हालांकि उन्होंने इसके ऊपर कहा, लेकिन अपनी जो भी उनकी टीम है उसको उन्होंने डिफेंड भी किया है कि हमारे पास वो हैं। लेकिन चूंकि पिछली हुकूमत के और हमें मामलात को समझने में बहुत देर लग गई, तो लिहाजा ये है कि हम उस तरह से परफॉर्म नहीं कर पाए जिस तरह से हम ने वादा किया था और अवाम हमसे तवक्को कर रही थी। फौजिया शाह साहबा। बहुत शुक्रिया मुनीर। देखिए, एतराफ़ तो खैर बड़ी बेबाकी से किया है। अच्छी बात है कि एतराफ़ किया, अपनी कोताहियों को भी जानते हैं। लेकिन इस एतराफ़ के पीछे 2.5 बरसों में जो आपने इस वक़्त हुलिया बिगाड़ दिया है मुल्क का, चाहे आप ख़ारजा पॉलिसी में देखें, चाहे आप इकॉनमी में देखें, चाहे आप जो दीगर मामलात हैं, उससे रिलेटेड, महँगाई से रिलेटेड हो जाए या किसी तरह की, तमाम मामलात को आपने हाथ से निकाल दिया। और अब आप ये समझ रहे हैं, और आपने कल एक रोज़ कबल ये भी कह दिया था कि 5 साल की मुद्दत जो है वो बहुत ही कम होती है, पता ही नहीं चलता, आते-जाते में गुज़र जाती है। तो ये अजीब सी कुछ बात आज उन्होंने की है, लेकिन ये है कि नाकामी का एतराफ़ बहरहाल उन्होंने बड़ा खुल के किया है। सूरत-ए-हाल ये है, जहाँ ये बात की जाती है कि जाने वाली हुकूमत ब्रीफ़ करके जाए, मेरा ख़्याल है कि हुकूमत, या जिसको ब्यूरोक्रेसी कहते हैं, वो वहीं मौजूद होती है। और वो जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं या मामलात चल रहे हैं, फ़र्ज़ किया ख़ारजा पॉलिसी चल रही है या दीगर अमूर जो चल रहे हैं, तजारती पॉलिसी या दीगर पॉलिसीज़ जो बनी होती हैं, वो कायम होती हैं, ब्यूरोक्रेसी वहाँ मौजूद होती है। अब अगर आप अपनी नालायकी की वजह से ब्यूरोक्रेसी से आप हेल्प ना ले सके हों या ब्रीफिंग ना ले सके हों, तो वो एक अलग बात है। लेकिन ये है कि ये कहना कि पिछली हुकूमत ब्रीफ करके जाए, हुकूमतें बाज़ाब्ता तौर पे कागज़ों में ब्रीफ्ड होता है, हर चीज़ जो है कोई ये जेब में डाल के कोई भी नहीं लेके जाता। सब कुछ आपके मामलात वही होते हैं। और दूसरा सबसे अहम जो चीज़ होती है, ये एक सिर्फ़ वो क्या कहते हैं, धरनों से हुकूमतें नहीं होती। सारी दुनिया में पैरेलल अपनी एक कैबिनेट भी बनाते हैं, जिसको शैडो कैबिनेट का नाम भी दिया जाता है। अपने लोग मामलात, जो हुक्मरान आने वाले होते हैं, वो इस तरह के मामलात पहले ही उन्होंने तय काफ़ी किए होते हैं, और वो पूरी एक-एक चीज़ पे नज़र भी रखते हैं। सिर्फ़ नारा या भड़क के ज़रिए नहीं आते। मैं ये समझती हूँ कि अभी 2.5 वर्षों के बाद बिलाशुबा एतराफ़ हुआ, लेकिन ये है कि उसको करने के लिए आगे क्या कर रहे हैं। टीम आपकी वही है, जो मुकम्मल तौर पे नाअहल साबित हो चुकी है। कोई ये है, कोई एक आपका वज़ीर जो है कभी एक बात कर देता है, पूरी आपकी कैबिनेट जो है वो ऑपोज़िशन के पीछे लगी हुई है,
प्राइम मिनिस्टर एक कोई तकरीर कर देते हैं कि हम एनआरओ नहीं देंगे, पूरी कैबिनेट अपने वजारतें छोड़ के वो एनआरओ के पीछे लग जाती है, और फिर इसी तरह जो अगर बाकी मामलात मशीर जो हैं वो भी इसी के पीछे लगे हुए हैं। अब मेरी समझ में नहीं आता कि कहाँ ये लिखा है कि हुकूमत डेली आपके आपके टीवी पे सिर्फ जवाब दर जवाब जो है वो इसमें पड़ी रही, और आप अपना काम कुछ ना करें। वजारतों में जाके देखिए बहुत लोग आराम से बैठे हुए हैं। अव्वल तो आपके नैब की वजह से कोई आपका सरकारी मुलाजिम काम करने को तैयार नहीं है, खौफ की वजह से कि कल उसका क्या होगा प्रॉब्लम। मैं आपको ये बताऊं कि मुझे कुछ सारी जिंदगी तो मेरी प्राइवेट रही, लेकिन कुछ अर्सा मेरी कुछ 6 साल तक मैंने पीटीवी में एज ए कंटेंट एडिटर काम किया। मेरे लिए बड़ी हैरत की बात थी कि चाहे उनका कोई हेड है, कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है, खौफ एक अजीब तरह का है। अगर मैंने वहाँ, मैं तो थोड़ा सा प्राइवेट का क्योंकि लाइफ का था, बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े रिस्क लिए, बहुत ऐसे-ऐसे प्रोग्राम रोकने के रिस्क लिए, चलाने के रिस्क लिए। लेकिन ये है कि वहाँ कोई शख्स, और सबको मैं कह के कहती थी कि ठीक है आप मेरे पे कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा फायर ही करना था ना, और क्या होना था मेरे साथ। तो मैं उनसे कहती थी कि मैं मेरे नाम पे आप कर दें, जहाँ भी आए आप बेशक मेरा कह दें। कोई शख्स रिस्क लेने को तैयार नहीं। तो ये तमाम वज़ारतों की ये सूरत-ए-हाल है, तमाम उसकी इदारों की यही सूरत-ए-हाल है। तो जब आप इस तरह की हुकूमतें चलाएँगे और आपका जो ब्यूरोक्रेट है, आपका वज़ीर जो है, वो कोई रिस्क लेने को तैयार नहीं है। वज़ीर आपके टीवी पे आके कहेंगे जी, अच्छा बारिश ये हो रही है तो इसका क्रेडिट भी हम प्राइम मिनिस्टर को देते हैं। आप मतलब क्या प्रॉब्लम है आपको? मेरी समझ में नहीं आता कि आप क्या कहना चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं। तो अच्छा, ये जब लेकिन इस तरह फौजी की, शाह साहबा, ये तो मामला बिल्कुल ठीक हैं कि जो आप फरमा रही हैं कि, लेकिन एक जो सूरत हाल हमें नज़र आई पूरे इन 2.5 सालों के अंदर, कि आपने हर शख्स को शक की नज़र से देखा और ये गर्दाना कि ये इससे बड़ा बेईमान कोई न हो नहीं सकता। ब्यूरोक्रेसी के ऊपर जिस तरह से एलिगेशंस लगे कि ये सियासतदानों के लिए जीना थी और फलां, मतलब जो भी मामलात थे, जिस तरह इमरान खान साहब वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया और उनके सारे, तो उसके बाद ब्यूरोक्रेसी ने क्या परफॉर्म करना था। अब जाहिर है कि वो ब्यूरोक्रेसी अगर परफॉर्म नहीं करेगी, अगर कोई इस आपकी जिम्मेदारी को नहीं लेगा, वजारत की जिम्मेदारी को नहीं लेगा, जो भी आपके टास्क हैं उसके ऊपर, क्योंकि अगर उनको ये खौफ होगा कि अगर आज हमने दस्तखत कर दिया तो क्या पता 6 महीने के बाद जो है, या 3 महीने के बाद यही दस्तखत उनको महंगे पड़ जाएं। तो इसलिए जाहिर है, लेकिन इसके बावजूद भी इमरान खान साहब ये कहते हैं, हमें ज्वाइन किया है अनवर इकबाल साहब ने वाशिंगटन से। अनवर इकबाल साहब, आप हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है? आपका माइक जो है वो अनम्यूट करें जरा अपने माइक को। फौज शाह साहब, आप बात को आगे बढ़ाने से पहले मेरा ख्याल है कि हम अनवर इकबाल साहब से भी इस हवाले से उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लें। अनवर इकबाल साहब, आज बड़े फ्रागदिली से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक तकरीब से खिताब करते हुए इस्लामाबाद में कहा है कि 2.5 बरस गुजर गए और जिस तरह से वो परफॉर्म करना चाहते थे और जो टारगेट्स अचीव करना चाहते वो नहीं कर पाए, और अब उनके पास परफॉर्म करने के लिए सिर्फ 2.5 साल रह गए हैं। तो लम्हाए फिक्रिया और जो है थोड़ा जो परेशानी का इजहार है वो उनकी गुफ्तगू से नजर आया, लेकिन उन्होंने इसके बावजूद अपनी टीम को भी डिफेंड किया और जो उन्होंने कहा है कि मुआशी इशारे जो हैं वो बहुत बेहतर हैं और शायद पुरानी हुकूमतों से भी, पिछली हुकूमतों से भी बेहतर हैं। और लेकिन उन्होंने एक बात और भी कही कि जो हमें मामलात को समझने में बहुत देर लग गई, जो जाने वाली हुकूमत हो वो अपने सारे मामलात, जो चीज़ें जो भी हों, वो आने वाली हुकूमत को ब्रीफ करके जाए ताकि ये वक्त का ज़िया ना हो। ये 2-3 बातें जो हैं, अगर इसके ऊपर आप अपना रिस्पांस दे दें तो फिर हम बात को आगे बढ़ाएं। जनाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात ये है कि जो अमेरिका जैसा मुल्क है, एक ताकतवर मुल्क है, बड़ी मईशत है, सब कुछ है, और एक ऐसा सदर जो कि आप ये समझ लें, जो सदर ट्रम्प थे वो डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टी दोनों की मर्जी के बगैर आए थे, यानी वो
ان کو ریپبلکن کہا تو جاتا ہے, وہ ریپبلکن نہیں تھے, وہ الٹرا رائٹ کے ایک آدمی تھے اور بہت پاورفل تھے. آپ نے دیکھا کہ ہر تھوڑے دن بعد اپنے کسی وزیر کو نکال دیتے تھے, کسی مشیر کو نکال دیتے تھے, نئے لوگوں کو لے آتے تھے. پھر امریکی سسٹم جو ہے اس میں اس بات کی پابندی نہیں ہے کہ آپ اپنا وزیر یا جو مشیر ہے وہ پارلیمنٹ سے لگائیں گے, وہ پارلیمنٹ سے باہر سے بھی لاتے رہے, ماہرین معیشت کو بھی لاتے رہے, دوسرے امور کے ماہرین کو بھی لاتے رہے, لیکن اس کے باوجود جو آپ کا ٹارگٹ ہوتا ہے اس میں آپ کہیں بھی دنیا میں 50% سے زیادہ اچیو نہیں کر سکتے, کیونکہ جب آپ پاور میں آتے ہیں تو آپ کو ریئلائزیشن ہوتا ہے جہاں اپنے پاور کا وہاں ریئلائزیشن اپنی لمیٹیشنز کا ہوتا ہے. لمیٹیشنز ہوتی ہیں ہر حکومت کی. اچھا, تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں بہت زیادہ لمیٹیشن ہوتی ہیں. میں پہلے دن سے میری جو لڑائی ہوتی تھی ان لوگوں سے جو آپ کیا کہتے ہیں پی ٹی آئی والے ہیں, ان سے یہی ہوتی تھی کہ آپ لوگ ایک تو اوور ایکسپیکٹیشن کرتے ہیں اور ایگزیجریٹ کرتے ہیں اپنے لیڈر کو اور اس کی صلاحیتوں کو اور پاکستان کے وسائل کو, دونوں کو آپ ایگزیجریٹ کرتے ہیں. یہ کہنا کہ 100 دن میں معاملات ٹھیک ہو جائیں گے, نہیں ہوں گے. یہ کہنا کہ 1 سال میں معاملات ٹھیک ہو جائیں گے, نہیں ہوں گے. یہ سمجھنا کہ 5 سال میں معاملات ٹھیک ہو جائیں گے, نہیں ہوں گے. پاکستان کو ایک سسٹینڈ ایفرٹ کی ضرورت ہے جو 15-20 سال تک چلا, جو آج امریکہ ساری دنیا اس بات کو مانتی ہے کہ بھارت میں جو 2-3 ٹرم مل گئے منموہن سنگھ کو. منموہن سنگھ اکانومسٹ تھے, اکنامکس میں پی ایچ ڈی تھے, آکسفورڈ کے پروفیسر تھے. وہ انہوں نے بھارتی معیشت کو تبدیل کر کے رکھ دیا اور اس کے نتیجے میں آج بھارت جو ہے جہاں کھڑا ہے وہاں کھڑا ہے. اور اگر ان کو اس طرح 2-3 ٹرمز کٹھے نہیں ملتے تو منموہن سنگھ بھی کچھ نہیں کر سکتے تھے. اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کو 2-3 ٹرم ملنے چاہیے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ نہ صرف عمران خان ناکام ہوئے ہیں بلکہ آنے والے بھی سارے ناکام ہوں گے. پاکستان کے ارد گرد جو حالات ہیں, جو بین الاقوامی امور ہیں, جو معاشی حالات ہیں, جس طرح کی نئی گروہ بندیاں ہو رہی ہیں دنیا میں, اس میں پاکستان کی اس طرح ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. مثلا ایران عرب جھگڑے میں آپ کسی طرف جا نہیں سکتے, لہٰذا نہ آپ کو ایران سے فائدہ ہوگا نہ عرب سے فائدہ ہوگا. عرب آپ کے بندوں کو نکالیں گے کیونکہ ان کا سیدھا سیدھا مطالبہ ہے کہ آپ یعنی پاکستانی افواج جو ہیں عربوں کے ساتھ مل کے ایران کے خلاف لڑیں. آپ یہ بالکل بھی نہیں کر سکتے, کس قیمت پہ نہیں کر سکتے. اسی طرح امریکہ چاہتا ہے کہ چائنا کے خلاف جو محاذ بنا رکھا ہے اس میں آپ براہ راست پارٹیسپیٹ کریں, آپ وہ نہیں کر سکتے. نئی کووڈ-19 کے بعد جو دنیا میں نئی معیشت ابھر کے آ رہی ہے اس میں امداد کی گیم جو ہے وہ کم سے کم ہوتی جائے گی اور دوسری چیزیں ہوں گی. آپ کو اپنی معیشت بڑھانے کے لیے آپ کو پروڈکشن بڑھانی پڑے گی. پروڈکشن بڑھانے کے لیے انویسٹمنٹ چاہیے. انویسٹمنٹ جو ہے ساری دنیا میں کم ہو رہی ہے اور آپ کے جو مسائل ہیں افغانستان کے ساتھ, آپ کو جو بارڈر ہے افغانستان کی جو انسٹیبلٹی ہے وہ آپ کے براہ راست اثر انداز ہوتی ہے. تو مستقبل قریب میں کسی بڑی انویسٹمنٹ کا پاکستان میں نہیں سمجھتا 10 سال میں بھی پاکستان میں کوئی بڑے پیمانے پہ بہت بڑی انویسٹمنٹ ہوگی. تو میں نہ صرف یہ حکومت بلکہ میں آنے والے 10-15 سال پاکستان کے لیے بہت مشکل دیکھ رہا ہوں. لیکن وزیر اعظم عمران خان صاحب تو بڑے فخر سے اور سینہ ٹھونک کر کہتے ہیں کہ ہمارے معاشی اشاریے جو ہیں وہ بہت بہتر ہیں اور پچھلی حکومتوں نے جو کچھ کیا وہ تو بالکل فضول تھا اور ہم نے جو کر دکھایا ہے وہ تو بہت باکمال ہے. مجھے یہ بتائیے کہ آج تک پاکستان میں کس حکومت نے یہ کہا کہ وہ ناکام ہو گئی ہے اور اس کی پالیسیز غلط تھی؟ کسی نے نہیں کہا. اور وہ چلی جاتی تو پتہ لگتا اس سے کیا غلطیاں ہوئی تھی. پاکستان میں یعنی ایک چیز تو میں نے گزشتہ میں 20 سال سے آبزرو کر رہا ہوں, آج تو خیر 2-3 سال سے کوئی آ ہی نہیں رہا ہے, لیکن جب یہاں ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کی جو اینول میٹنگ ہوتی ہے اس میں ایک اسٹیٹمنٹ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کا جاری ہوتا ہے ہر ملک کے بارے میں, صرف پاکستان کے بارے میں ہوتا ہے. اس میں جو تصویر پیش کی جاتی ہے وہ کافی مایوس کن ہوتی ہے. ہر سال ہمیشہ 20 سال سے میں دیکھ رہا ہوں. اور ایک تصویر جو ہے ہماری جو حکومت جو بھی ہوتی پاور میں وہ پیش کرتی ہے, مشرف کے زمانے سے دیکھتا چلا آ رہا ہوں, وہ ایسی ہوتی ہے لگتا ہے کہ بس اب پاکستان ایشین ٹائیگر بنا لیکن وہ ایشین ٹائیگر نہیں بنتا اور اسی جھوٹ پہ زندہ ہیں ہم. تو جھوٹ اتنا بولا جاتا ہے ہمارے یہاں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ایک دفعہ ایک نیٹو کے ریٹائرڈ افسر نے پاکستان ایمبیسی کے ریسپشن نے مجھ سے پوچھا, کہنے لگا یار ہم لوگ گئے تھے پاکستان
اور وہاں حکومت تھی وزیر خالد پیپلز پارٹی کی، اپوزیشن میں تھے نواز شریف اور عمران خان، اور پھر افواج بھی موجود تھے. انہوں نے کہا کہ ہم لوگ جو ہیں وہاں حکومت سے ملے، اپوزیشن سے ملے، نواز شریف کے گھر گئے، عمران خان کے گھر گئے، اور پاکستانی افواج سے بھی ملے، اور ہم میں سے کسی بھی میٹنگ میں کسی نے بھی یہ ہم سے ڈرون کا سوال نہیں اٹھایا. لیکن جو ہمیں جب البم بنا کے اخبار کے تراشے پیش کی گئے تو ہر خبر میں سب کے حوالے سے، عمران خان بھی، نواز شریف بھی، زرداری بھی، فوج بھی، سب کے حوالے سے یہ خبر لگی تھی کہ ہم نے واضح کر دیا کہ امریکہ کو اور نیٹو کو ڈرون کے حملے روکنے پڑیں گے، جبکہ کسی نے یہ سوال اٹھایا بھی نہیں. اچھا، اس کے گواہ آپ کے علاقے میں اب بھی رہتے ہیں جناب متین حیدر صاحب. وہ چونکہ صورت شکل سے ذرا فوجی لگتے ہیں، اور انہوں نے اس دن گرے پتلون اور بلو بلیزر پہنا تھا، جس طرح سارے آفیشیل ڈیلیگیشن نے پھیلا ہوا تھا. تو جب یہاں فارن ریلیشنز کمیٹی میں سینٹ میں ہیئرنگ ہوئی تو یہ بھی چپکے سے جا کے پیچھے بیٹھ گیا اور کسی کو پتہ نہیں چلا. وہ واپس آئے، میاں نواز شریف نے کانفرنس کی اور انہوں نے بات ہی اس یہاں سے شروع کی کہ ہم نے امریکہ پہ وعدہ کر دیا ابھی اس میٹنگ میں کہ امریکہ کو ڈرون حملے روکنے پڑیں گے. وہ بیچارہ، اس کا منہ کھل گیا. وہ کہنے کا انور صاحب میں قرآن اٹھانے کو تیار ہوں، وہاں انہوں نے یہ بات نہیں کی، اس پہ گفتگو تک نہیں ہوئی. اس نے کہا کہ، اور وہ باہر نکل کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ سوال اٹھا دیا. تو ہم تو جھوٹ پہ چلاتے ہیں، کاٹ کی آنڈی بار بار چڑھاتے ہیں، سب چڑھاتے رہیں گے، کچھ بھی نہیں ہوگا. صحیح. فضل شاہد صاحب، یہ تو آپ نے معاشی شادیوں کے حوالے سے جو بات ہے، اور اگلے 10 سال تک، 15 سال تک تو کوئی بھی صورتحال نہیں بدلنے والی. انور اقبال صاحب کہہ رہے ہیں کہ جیسی صورتحال چل رہی ہے، یہ بہت کنسسٹنسی ضروری ہے پالیسیز کی اور چیزوں کی. اب وہ ہمارے ہاں ہو نہیں سکتی، کیونکہ ہم نے سب سے پہلے جو کسی نے پودا لگایا ہے اس کو آ کے اکھاڑنا ہے، اس کی جگہ پھر نیا پودا ہم نے لگانا ہے. یہ ایسی صورتحال چلتی رہے گی. لیکن ایک کو اگر وہ ہم بیوروکریسی کی بات کر رہی تھیں آپ، تو بیوروکریسی کے ظاہر ہے کہ پرفارم نہ کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ بیوروکریسی دیٹ از دی بیک بون آف دا گورنمنٹ انسٹیٹیوشنس اینڈ ایوری تھنگ. لیکن جب آپ ان کے اوپر ٹرسٹ ہی نہیں کرتے تو وہ بیوروکریسی آپ کا ساتھ کیوں دے گی؟ دوسری بات یہ ہے کہ اپوزیشن کو افہام و تفہیم کے ساتھ اپنے ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے، لیکن آپ نے تو ان کو مقلگاہ میں لے جا کے کھڑا کیا ہوا ہے. یہ دونوں جو فیکٹر ہیں، میں یہ ایسی صورتحال میں، اور ابھی بھی بہت ٹینس صورتحال چل رہی ہے. میرا آج ایک منسٹری میں جانے کا اتفاق ہوا، تو میں نے کہا کہ وہ آپ ایک فلاں کہہ رہے جی وہ ابھی تک کچھ سال، 1.5 سال ہو گیا ہے، وہ صورتحال جوں کی توں ہے. وہ پروجیکٹ کے اوپر جو بات ہونی تھی، چلنا تھا، صورتحال وہ وہیں پہ ٹھپ پڑی ہوئی ہے. تو ایسی صورتحال ہے کہ جو بہت اہمیت کے حامل پروجیکٹس ہیں، وہ بیوروکریسی جو ہے اس کو سال سال اگر ڈیلے کرتی جائے گی اور اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیں گے، تو اگلے 2.5 سال آپ کیسے دیکھتی ہیں کہ اس طرح کے سینیریو میں؟ منیر، ایک بات جو ہے نا وہ ہمیں میرے خیال میں زیادہ مد نظر رکھنی چاہیے. موجودہ حکومت جب آئی ہے، اس کا اگر آپ نعرہ دیکھیں یا اس کا جو بھی اس نے جس وجہ سے آئی، اس کا ایک نعرہ تھا کہ یہ لٹیرے ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں اور احتساب کرنا ہے. ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے نیب کو اپنا ٹول بنا لیا. اب اس وقت نیب جو ہے وہ گورنمنٹ کا ٹول ہے، اور گورنمنٹ کے کہنے پہ مکمل طور پہ اپنے جو بھی ہے کام کر رہے ہیں. اب وہ جب تک گورنمنٹ جو ہے، میرا اپنا یہ خیال ہے، اب اکانومی کے حوالے سے آپ یہ دیکھیں کہ جس کو بہت زیادہ وہ کہا جاتا تھا کہ اکانومی کا بہت کوئی ماسٹر مائنڈ ہے، عمر اسد کی بات کی جا رہی تھی، تو وہ ہمارے سامنے آ گیا کہ وہ ان کی کیا کیپیسٹی تھی. وہ پہلے شروع کے چند ماہ میں ہی ختم ہو گئے. ٹھیک ہے، میں نے اس وقت بھی یہ کہا تھا کہ یہ ان کو بہت بڑے بڑے عہدوں پہ اس لیے رکھا جاتا ہے کہ وہ ایک سابق جنرل کا بیٹا ہے، اس کو تو نوکریاں بڑی بڑی مل جائیں گی کہ فلاں جگہ وہ بہت اچھا تھا فلاں. تو میں نے اس وقت بھی یہ کہا تھا کہ پلیز اس پہ ریلائی نہ کریں، اور یہ نہ سوچیں کہ یہ کوئی بہت بڑا قابل اکانومسٹ ہے یا بہت بڑا کوئی وہ ہے. تو ایک تو آپ کے سامنے یہ آ گیا. اکانومی گورنمنٹ کا پہلے بھی ایجنڈا ایز سچ مجھے نہیں دکھائی دیا تھا. مجھے جو ہے وہ صرف ان کا ایک ہی نعرہ تھا. اگر آپ پوری ان کی سٹرگل دیکھیں تو اس میں یہ تھا کہ یہ دونوں چور ہیں، لوٹ کے کھا گئے، ملک کو کھا گئے، ان کا احتساب ہو. اس پہ وہ لگے رہے. اب اس پہ اب جب یہ حکومت میں آئے تو انہیں یہ پتا چلا کہ یہ تو
دنیا جہان کے یہ تو کوئی 20 محکمے ہوتے ہیں، 20 وزارتیں ہوتی ہیں، ان میں سب میں کام ہوتا ہے، ہر چیز کو دیکھنا پڑتا ہے. پرائم منسٹر ایک ایسا وہ کیا شخص ہے، یا پرائم منسٹر ہاؤس جو ایک ایسا ادارہ ہے کہ جس نے پورے ملک کو چلانا ہے. یہ تو اس کے علم میں ہی نہیں تھا، ان کا یہی خیال تھا کہ بس اسی طرح وہ چلتا جائے گا، اپنا وہ لوگ کام کرتے جائیں گے اور ہم بیٹھے رہیں گے. جہاں تک اشاریوں کی بات کہی جاتی ہے، میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ہماری گورنمنٹس کی جو بھی گورنمنٹس ہوئی ہیں، ان کی پالیسی یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی بھی چیز کی قیمت جو ہے وہ 100 روپے بڑھا دیں، اس کے بعد 20 روپے کم کریں، واہ واہ کم ہو گئی. اور وہ آپ کی پازیٹیو اشاریوں میں آگے کہ ہم مہنگائی کو کنٹرول کر رہے ہیں. اب مطلب آپ کسی بھی چیز کو دیکھ لیں نا، اگر روزمرہ کی چیزوں کو دیکھ لیں، آپ نے ایک دم جو ہے وہ 50 سے 100 روپے بڑھا دی اور اس میں سے 10-15 روپے کم کر دی، اور وہ کم ہو گئی، اور وہ ہم ایک بہتر اکانومی کی صورتحال ہماری ہو رہی ہے، معیشت پہ ہم بہتر طور پہ آگے بڑھ رہے ہیں. یہ حکومت کا سٹانس ہوتا ہے. جبکہ پچھلے 70-72 سال سے، بلکہ اگر آپ دیکھیں تو نیگیٹو جو ریٹ گیا ہے وہ پچھلے 2 سال سے گیا ہے. اور سب سے زیادہ افسوسناک بات یہ ہے کہ جو آپ کا پی ایس ڈی پی ہوتا ہے، کم از کم آپ پی ایس ڈی پی کے لیے جو بھی میں تو کہتی ہوں بہت ہی کم رقم رکھی جاتی ہے، اس کو تو پورا خرچ کرتے ہیں، وہ بھی آپ کم کرتے چلے جاتے ہیں. اب پہلے ہم نے مثال دیکھی تھی جب پچھلی حکومت خیبر پختونخوا کی تھی، تو وہ پورے اگر آپ 5 برس اس کے دیکھیں تو ہر برس ان کا پیسہ بچ جاتا تھا، پیسہ جو ہے وہ خرچ نہیں ہو رہا. جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہوتا ہے، جو ہوتا ہے نان ڈیولپمنٹل تو خرچ ہوتے رہے، ڈیولپمنٹل جو ان کے جتنے بھی تھے وہ خرچ ہی نہیں ہوتا رہا، وہ واپس آ گئے، اور وہ بہت زیادہ کہ جی بہت بڑی کوئی بہتر اس کی صورتحال گورننس ہو گئی یا کچھ ہے. 5 برسوں میں آپ یہ دیکھیں کہ 4 سال جو ہے ان کے پیسے بچتے رہے. اب اس میں بھی اب ان کا یہ ہے کہ آپ نے اتنا کریڈٹ پہ چلے گئے ہیں، اور جتنے بھی آپ کے سامنے فگرز ہیں نا، وہ میں انور اقبال صاحب کی بات سے 100% ایگری کرتی ہوں کہ ہمارے یہ جو اسٹیٹسٹیکل ڈویژن ہے، ہمارے جو فائنینس ڈویژن ہے، یہ کبھی بھی ان کی درست پکچر انہوں نے نہیں دی. میں تو بہت ایک طویل عرصہ تک جو ہے اکانومی کو ڈیل کرتی رہی ہوں، اور ہمیشہ یہی بحث ہوتی تھی کہ ان کے فگر جو ہے وہ وہاں آفس میں بیٹھے بیٹھے فگر تیار کرتے ہیں. یہ آپ کا جو سی پی آئی ہے، انڈیکس جتنے بھی تیار کیے جاتے ہیں، ایک ماہ بعد وہ آفس میں بیٹھے بیٹھے تیار کر رہے ہوتے ہیں، کسی میں +5%، کسی میں -5% کر کے تو فگرز دیتے ہیں. تو خیر بہرحال یہ ایک ساری جو صورتحال ہے ہمارے ایک بہت بڑا ایک گورکھ دھندا انہوں نے بنایا ہوا ہے، جس میں یہ کبھی بھی درست نہیں کرتے. لیکن اس دفعہ جو صورتحال ہے، دیکھیے میں یہ کہتی ہوں کہ اکانومی کی صورتحال صرف اس وقت ہوتی ہے، بہتر ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا ایٹ لیسٹ جو کاروباری طبقہ ہے، آپ کا جو زراعت سے منسلک طبقہ ہے، کیونکہ اب چلے ہم سرکاری ملازمین اور ان کو ملازمین کو لاگ کر دیتے ہیں، لیکن ان میں جب ایک ہم دیکھتے ہیں کہ بہتر ٹرینڈ ہے، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بہتری کی ہم بات کر سکتے ہیں. آج آپ کا جو زراعت سے تعلق رکھنے والا اور آپ کا انڈسٹری سے تعلق رکھنے والا آپ کا کاروباری طبقہ اس قدر پریشان ہے کہ میں نے خود لوگوں کو دیکھا کہ جن کے کاروبار چل رہے تھے انہوں نے دکانیں تک بند کر دی، بالکل ٹھیک، ان کے صحیح روزمرہ کی جو وہ تھا وہ ختم ہو. جی. تو اس میں میرا خیال ہے یہ ہمارا یہ ایک سرکاری چیک نہیں ہے، یہ عام شخص کا چیک ہے جو ہمیں دکھائی دے رہا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک خوفناک ٹرینڈ ہے، اور اس کے لیے فوری طور پہ حکومت کے تمام اداروں کو توجہ دینی چاہیے. اور وہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ حکومت جب تک اپوزیشن کے ساتھ مل کے نہیں بیٹھتی اور اس میں سنجیدہ اپنا رویہ نہیں رکھتی، بہتر طور پہ آپ کام ہی کر سکتے. بالکل. مجھے انور اقبال صاحب کی طرف جانا ہے، ان کا مائک جو ہے وہ بند ہے، وہ اپنا مائک اگر آپ ذرا انمیوٹ کر لیں. اور ایک اور جو سب سے زیادہ اہم مسئلہ جو ہے وہ حکومت کے ساتھ نظر آ رہا ہے کہ وہ ان کے پاس کسی بھی شعبے میں ٹیکنیکل ایکسپرٹس نہیں ہیں. ملک امین اسلم صاحب جو ہے منسٹر آف کلائمیٹ چینج کو لے کے چل رہے ہیں، اور کلائمیٹ کا ایجنڈا جو ہے اس کو بہت اور یہ کہا جاتا ہے کہ وہ وزیر اعظم کے بالکل دل کے قریب ہے ایجنڈا. لیکن کل ایک ہم نے ویبینار کیا تھا، اس کے اوپر ایک جو ہمارے بایو ڈائیورسٹی ایکسپرٹس ہیں انہوں نے کہا کہ صرف درخت لگا دینا جو ہے وہ جو ہمارے ہیبیٹیٹس ہیں
اور ہمارے جو ایکولوجی کے جو ایکو سسٹمز ہیں وہ ان کے لیے منفی اثر چھوڑتا ہے کہ اگر ہم بے تحاشا ایسے ہی درخت لگاتے جائیں گے. ہمیں ایکو سسٹمز کو اور ہیبیٹیٹس کو ڈیولپ کرنا ہے. یہ تو ایک بات ہے کہ وہ سیکٹر کلائمیٹ ایکشن کے اوپر ہم نے سب سے زیادہ ایکشنز لیے ہیں, اور وہ جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ رپورٹ ہے دنیا کی وہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے, اور آلموسٹ انڈیکیٹرز جتنے اس کے اندر ڈیفائن کیے گئے تھے وہ ان کو اچیو کیا گیا ہے. اور ظاہر ہے کہ لانگ ٹرم میں ان کا کیا امپیکٹ آئے گا وہ ایک الگ بات ہے. میں جو پوائنٹ انور اقبال صاحب آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ باقی سارے جتنے بھی شعبے ہیں, وزارتیں ہیں, وہاں کے ٹیکنیکل ایکسپرٹس کے اوپر کوسچن مارک ہے. اور جس ٹیکنیکل ایکسپرٹ کو جو ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر, جو بھی اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر, ان کے کام کو بھی کہیں نہ کہیں پہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں جو ٹیکنیکل ایکسپرٹس ہیں. کیا پاکستان میں ٹیکنیکل ایکسپرٹس نہیں ہیں جو حکومت کی مدد کر سکیں؟ منیر صاحب, جہاں تک عمران خان کی ٹیم کا تعلق ہے وہ بہت مایوس کن ہے. یعنی مجھے صحافت میں ایک طویل مدت گزر گئی اور میں 20 سال سے یہاں بیٹھا ہوں. ہر سال 22, اس سے پہلے 2 دفعہ پہلے بھی آ چکا تھا, 22 جنرل اسمبلیز میں نے کور کی ہیں یو این کی, اور میں نے آج تک کسی بھی حکومت کی, پیپلز پارٹی کی ہو یا پی ایم ایل این کی ہو یا کسی کی بھی ہو, اتنی ناقص ٹیم نہیں دیکھی تھی جتنی ٹیم وہ تھی جو وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ آئی تھی. ساتھ یہ بھی کہوں گا, یہ بھی حق کی بات ہوگی کہ خود عمران خان کی پرفارمنس بالکل اچھی تھی, اور اس کو وہاں سراہا بھی گیا. ہم نے یو ان کے اندر بھی دیکھا, انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے بھی دیکھا, اور ایشیا فاؤنڈیشن میں بھی دیکھا, اور وہاں جو لوگ شریک تھے, جو امریکی اور دیگر انٹرنیشنل اسکالرز اور میڈیا ایکسپرٹس تھے, انہوں نے ان کی تعریف کی. لیکن ٹیم ان کی اس قدر ناقص تھی کہ حیرت ہوتی تھی. یعنی ان کے جو وزراء, جو ہمارا ایک میڈیا روم بنا ہوتا تو اسی میں چائے کافی کا انتظام تھا, اس میں وہ آ کے بیٹھتے تھے. اچھا, زور اس بات پہ زیادہ تھا کہ دیکھیں ہم چائے بھی نہیں آفر کر رہے ہیں, کافی بھی آفر نہیں کر رہے ہیں. اب یہ جو آپٹکس ہوتے ہیں نا, یہ اس میں پیسے زیادہ خرچ ہوتے ہیں, سمجھ گئے نا. مثال انہوں نے کہا کہ اس دفعہ میڈیا روم نہیں بنے گا, پھر ان کو ساتھ وہ تو کام ہی نہیں ہوگا کہ میڈیا روم نہیں بنے گا, تو انہوں نے میڈیا روم بنائے. اب میڈیا روم جب بنایا تو یہ ہوا کہ جو اگر وہ پہلے سے انتظام کرتے تو فرض کریں پورے جو ہفتہ 10 دن کے لیے, ہفتے کے لیے تھے وزیر اعظم, اس پہ اگر آپ کا 10,000 خرچ ہوتا تو آپ کا 20,000 خرچ ہوا, کیونکہ آپ نے 11th آور پہ لیا تو ظاہر آپ کو چیز مہنگی ملی. اسی طرح انہوں نے یہ فیصلہ کیا. یار کیا حیرت ہوتی ہے یہ بچکانہ فیصلے کہ چائے کافی نہیں سرو ہوگی. اچھا جی, نہیں سرو ہوگی. اب وزیر جو آ کے بیٹھے تو کام آپ کے بیٹھتے تھے, ظاہر ہے آپ کے بیٹھیں گے کہ ساری تقاضے ہوتے ہیں, گفتگو کریں گے, تو چائے تو منگواتے تھے, چائے آتی تھی. اب وہ چائے اگر آپ وہاں انتظام کر دیتے تو امریکہ میں اتنا زیادہ فرق ہوتا ہے کہ آپ وال مارٹ سے یا کسی بھی بڑی دکان سے سیف پے سے لا کے کوکی کا ایک ڈبہ رکھ دیں, کوکیز کے 2 ڈبے رکھ دیں, سارے دن کے لیے کافی ہوتے ہیں, اور چائے کی کوکی کا ڈبہ رکھ دیں اور گرم پانی کا سامان لا کے رکھ دیں, تو اس سارے کام پہ آپ کا 100-150 روپیہ خرچ ہوتا ہے, ڈالرز خرچ ہوتے ہیں. لیکن جب آپ منگواتے ہیں ہوٹل سے تو ہر دفعہ جب چائے منگواتے ہیں تو $100-150 خرچ ہوتے ہیں. تو سارے دن چائے آتی تھی, ہوٹل سے چائے آتی تھی, اور پیتے تھے, اور کہا یہ جا رہا تھا کہ جناب چائے تو ہم نے دیکھا, ہم نے پیسے بچا لیے, چائے نہیں گرے گی. تو جب اس قسم کی بچکانہ باتیں ہوں گی, بچکانہ ٹیم ہوگی, ان کی جو گفتگو کا لیول تھا, ان کے لطیفوں کا جو لیول تھا, وہ ایک صاحب تھے وہ عجیب و غریب کپڑے پہن کے بال بڑھا کے اس طرح پھرتے تھے جس طرح کوئی ملنگ ابھی مزار سے آیا ہے اور سب کو برید کرنے کو پھر رہا ہے. دوسرے صاحب جو تھے وہ پتہ نہیں کیا بتاؤں, وہ دنیا میں نہیں رہے, ان کے گفتگو کا لیول ایک الگ تھا. اور یعنی اتنی حیرت ہوتی تھی کہ یار یہ ہمارے وزراء ہیں کہ کیا ہیں. اور میں نے جو سینئر بیوروکریٹس آئے تھے, آپ کو پتا ہے کہ اسلام آباد میں رہنے کے سب سے واقف تھے, کئی تو
ایسے بھی جب سیکٹری وغیرہ بن گئے اس وقت سے جانتا ہوں جب وہ گریڈ 17 سے شروع ہوئے تھے، تو کہنے لگے یار کیا بتاؤں ہمیں تو چھوڑو، خود ان کو یقین نہیں آتا کہ وزیر بن ایک ہاتھوں پہ دانت کاٹ کے دیکھتے ہیں. تو ان کی ٹیم تو بہت ناقص ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں. لیکن اس کے باوجود کہ ملک میں بہت بڑے بڑے ٹیکنیکل ایکسپرٹس موجود ہیں جو بہت سارے بڑے پروجیکٹس کے اوپر کام کرتے ہیں یورپین یونین کے ساتھ، GIZ، USAID اور دوسرے جو بڑی آرگنائزیشنز ہیں، اتفاق ایسا ہے کہ جب ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یار آپ ہمیں مشاورت کے لیے مفت بلا لیں، ہم مفت میں مشاورت کے لیے تیار ہیں. ہمارے یہاں کسی نے ان سے مشاورت کی ہے؟ کب اس طرح کی بات؟ آپ تو ایسی باتیں کرتے ہیں، مجھے سمجھ افسوس ہوتا ہے یار کب سیدھے راستے پہ چلنے کی کوشش کی جو یہ کریں گے؟ کبھی کیے کسی نے؟ لیکن نہیں کرتا کوئی. بالکل صحیح. ہر پارٹی ہر گروپ پاور میں ہوتا ہے، ان کے مضمون مقاصد ہوتے ہیں اور اس کو ہی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سیدھے راستے پہ مجھے تو نہیں لگتا، اور مجھے آگے 70 سال تک سیدھے راستے پہ چلتا نظر. لیکن آپ کی بات بالکل بجا ہے. لیکن وزیر اعظم عمران خان نے جو الیکشن مینیفیسٹو بنایا تھا یا اس سے پہلے وہ جو اپوزیشن کے حکومت کے خلاف جو کیمپین کر رہے تھے، اس میں جو بھی ایجنڈا تھا، تو لوگوں کو ان سے بہت زیادہ امیدیں وابستہ تھیں کہ وہ ٹیکنیکل ایکسپرٹس کو اپنے ساتھ لے کے چلیں گے اور ایک ڈیولپمنٹ پالیسی جو ہے وہ زیادہ بہتر بنے گی. آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں جی. وزیر اعظم فقاری بھٹو کے خلاف موومنٹ چلی، ٹھیک ہے نا؟ تو کیا کیمپین چلانے والے نے یہ کہا تھا کہ ہم آگے پاکستان کے بیڑا غرق کر دیں گے اور بٹھا دیں گے؟ ٹھیک ہے، انہوں نے بڑی اچھی بات ہے. پھر ضیاء کے خلاف موومنٹ چلی، انہوں نے بھی اچھی بات کی. پھر نواز شریف کے خلاف چلی، انہوں نے بھی اچھی باتیں کی. بینظیر کے خلاف چلی، وہ بھی اچھی باتیں کی. تو بات یہ ہے کہ اپوزیشن یہی کرتی ہے، آسمان سے تارے توڑ لانے کی باتیں کرتی ہے، اندر سارا جھوٹ ہوتا ہے، اور جو پاور میں آ جاتے ہیں دوسرے. تو عمران خان کوئی مختلف نہیں ہے، سب ایک جیسے ہیں. بھائی آپ کیوں بار بار امید لگاتے ہیں؟ آپ امیدیں چھوڑ دیں، آپ کچھ اور کام کریں، خواب بیچنا چھوڑیں کچھ اور. آپ اس سے بہتر ہے کہ روٹیاں بیچیں، کچھ لوگوں کا پیٹ بھر جائے گا. خواب بیچنے کا کام بند کریں. آپ کا کوئی پارٹی، آپ کی کوئی اپوزیشن یا حکومت یا کوئی بھی کچھ کرنے والی نہیں ہے. نہ فوج کچھ کرے گی، فوج بھی کچھ کرنے والی، کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ٹھیک. انور اقبال صاحب، بات تو آپ کی دل کو لگتی ہے. ہمیں جوائن کیا ہے سیار شمسی صاحب نے، اسلام آباد سے سینئر صحافی. ویلکم کرتے ہیں سیار شمسی صاحب کو، اور بات کو آگے بڑھاتے ہیں. اور آپ نے کہا ہے کہ امید نہیں رکھنی چاہیے، لیکن اس کے باوجود حکومت ایک بار پھر IMF سے امیدیں لگا کے بیٹھی ہے. اور 3 دن پہلے جو ایک بیان آیا تھا حکومت کی طرف سے کہ ہمیں دوبارہ IMF کے پاس جانا پڑے گا. سیار شمسی صاحب. جی بہت شکریہ منیر صاحب، تاخیر کی معافی، اور انور اقبال صاحب کو بہت زیادہ سلام. اور پہلے تو میں جو انور اقبال صاحب، آپ اتنے کیوں مایوس ہوتے جا رہے ہیں سر؟ کیا ہو گیا ہے بھائی؟ تو یہ تو زندگی ہے، ٹھیک ہے. اپوزیشن، سیاستدان، حکومتیں وعدے کرتی ہیں. فوزے شاہد صاحب ابھی تشریف رکھتی ہیں. سیار شمسی صاحب. جی جی، انہیں بھی سلام. میں آپ کو بتاتا ہوں، 2 جملے میں بات بتاتا ہوں. جب میں یہاں آیا تھا نا شمسی صاحب، تو اس وقت جو یہاں جو ہوتے ہیں نا NGOز، بلکہ کمرشل ادارے، وہ اکثر پارٹیز کرتے ہیں. تو ان پارٹیز میں لوگوں کو بتاتے ہیں. تو وہ جو پارٹیز ہوتی تھی نا، اس میں پاکستان کو برازیل اور انڈیا اور اس طرح کے ممالک جو مڈ انکم ممالک ہیں ان کے ساتھ بلایا جاتا تھا. ہوتے نیچے آتے اب ہم وہاں پہنچ گئے ہیں کہ جو کمرشل پارٹیز ہوتی ہے اس میں ہمیں ایریٹریا اور سینیگال اور اورنڈی اور اس طرح کی پارٹیز بلایا جاتا ہے. ہمیں بالکل لوئسٹ آف دا لو میں شامل کر دیا گیا. تو اس لیے مایوسی ہوتی ہے. صحیح. سیار شمسی صاحب، حکومت کہتی ہے کہ ہمیں ایک بار پھر IMF میں جانا پڑے گا، ایک یہ بات. اور دوسری طرف عمران خان صاحب نے آج اپنی تقریر میں تھوڑا سا پریشانی کا بھی اظہار کیا کہ 2.5 سال گزر گئے اور ہم اس طرح سے پرفارم نہیں کر پائے جس طرح سے عوام ہم سے توقع کر رہی تھی. اور بہرحال یہ کوئی صورتحال ہے، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ ہماری ٹیم بھی بہت اچھی ہے، معاشی اشاریے بھی بڑے بہترین جا رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود جو ہے 3 دن پہلے جو حکومت کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ہمیں IMF کی طرف جانا پڑے گا. آپ اس پورے تینوں معاملات کو کیسے آپ جوڑ کر تصویر بناتے ہیں؟ دیکھیے جی، تصویر یہ ایسی بنتی ہے کہ اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج جب 2.5 سال کے بعد انہوں نے جو گفتگو کی ہے آج،
यही गुफ्तगू उन्होंने 5 साल खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत मुकम्मल होने के बाद की थी कि हमें पता नहीं चला कि हुकूमत कैसे चलती है और क्या मसाइल हैं, क्या मुश्किलात हैं। और अब 2.5 साल वफाकी हुकूमत में भी हो गए हैं, और अगर आज वो 2.5 साल के बाद भी वो कहते हैं कि हमें पता नहीं चला, तो ये एक अजीब सी बात है। और इसमें मैं समझता हूँ कि IMF में जाएं या जहाँ भी जाएं, आम आदमी जो है उसकी अभी बिल्कुल अनवर इकबाल साहब ने दुरुस्त बात की कि पाकिस्तान का जो तशख्खुस है वो कहाँ चला गया है, लेकिन इसमें अवाम का तो कसूर कोई नहीं है ना। अवाम तो एक उसके पास एक हक था कि वो ख्वाब देखे, अब वो ख्वाब भी नहीं देख पाती, अब उसको नींद ही नहीं आती। तो मैं समझता हूँ कि वजीर आजम और इमरान खान दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं, उन्हें आपस में हम कलाम होना चाहिए कि वो क्या करना चाहते हैं। वो 2.5 साल बाकी रह गए हैं, उनमें वो क्या डिलीवर करना चाहते हैं, या क्या जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं। देखिए, अब वो जिम्मेदारी है उनकी, वो वजीर आजम पाकिस्तान है, और अगर अब वो भी उनके लेजे में भी परेशानी आ गई है, तो फिर आप देखें तो रास्ता तो फिर कोई नहीं रह जाता। फिर अपोजिशन जो है वो दुरुस्त कर रही है, अपोजिशन का ये हक होता है कि वो एहतजाज करे, वो नए ख्वाब दिखाए, जो भी करे। लेकिन एक तो मसाइल आगे टकराव की तरफ ही जा रहे हैं ना, कोई बेहतरी का रास्ता तो नजर नहीं आ रहा, और ना ही कोई तलाश करने की जुस्तजू कर रहा है। शुक्रिया। लेकिन फौजी शाह साहब, ये IMF वाला मामला जो है, मुआशी इशारे बेहतर जा रहे हैं, लेकिन IMF की तरफ के पास जाना बड़ा जरूरी है। ये कॉन्ट्रडिक्शन आपको कैसे देखते हैं देखिए, आप? मेरा ख्याल है कि पहली दफा और दुनिया में शायद ये मुनफरिद मिसाल होगी कि हम एक किसी मुल्क से हमने लोन लिया और उसको उतारने के लिए 14% पे उस पे हम लोन ले रहे हैं इंटरेस्ट। ये अभी जो सऊदी अरब की अदायगी के लिए 14% पे आप लोन ले रहे हैं। इशारे तो आपको यहीं से दिखाई दे रहे हैं। फिर उसके बाद आप अपना सिर्फ ये देखिए, और वो स्टेट बैंक की जो रिपोर्ट थी आप उसको मद्देनजर रखें। स्टेट बैंक एक दायरा के इंडिपेंडेंट एक इदारा है, और उसकी रिपोर्ट जो आती है वो बहुत ज्यादा हुकूमतों के लिए थोड़ी सी रहनुमाई भी बातों करती है। उस रिपोर्ट में तो आपकी जो मुकम्मल तौर पे उन्होंने तो नेगेटिव बात कही है, उसमें आपके तमाम इशारे भी उन्होंने जो है वो किसी तरह तसल्ली बख्श नहीं कराती है। उसमें तो कोई ऐसा शोभा नहीं है कि जिसको आप इत्मीनान का इजहार करें। और मैं बार बार कहती हूँ, और मेरी हमेशा से ये हर हुकूमत में ये बात रही है कि देखिए, मैं उस वक्त तक पॉजिटिव कोई इशारा नहीं समझ सकती जब तक अवाम में एक बेहतर हालात ना हो। इस वक्त अगर आप सिर्फ ये देखें, खुदकुशियों की शरह देख लें, और सिर्फ अगर आप ये देखें कि लोगों के फाके रहने की शरह देख लें, और मैंने पहले जैसे बिजनेस की बात की है, आप लोगों की इस वक्त हालात तो देखें, और उसके बाद आप फिर इशारे की बात करें। अगर आपका हर शख्स जो है वो आप थोड़े, मैं ये नहीं कह रही कि आसूदा जिंदगी गुजारें, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि बुनियादी जरूरत पूरी करने के काबिल हो जाए, तो फिर हम उसको मस्बत इशारिया कह सकते हैं। तो अभी हर इदारे से आप मुझे ये बताएं कि अभी कल ही मैं देख रही थी, वो उसके बाद रेलवे के बाद अब PIA के बाद एक और इदारे का भी आ रहा है कि बहुत बड़े तादाद में लोगों को निकाला जा रहा है। लोग बेरोजगारी जो है आप बढ़ाते चले जा रहे हैं। अगर आसूदगी आपकी ये है तो हुकूमत तो मजबूत होनी चाहिए ना। अब फिर एक दफा IMF का पहले ही आपके बर्डन क्या है, आपने गैस कहाँ पहुंचा दी है, आपने बिजली के रेट कहाँ पहुंचा दिए, तो किसके कहने पे आप करते हैं? आपके सामने है ना। ये सबसे ज्यादा उनकी सोशल सेक्टर को आप मुकम्मल तौर पर खत्म कर रहे हैं। ये जो आपने अभी एक बहुत दिनों से ये ड्रामा चल रहा है ना हेल्थ कार्ड्स का, जिनके पास हेल्थ कार्ड हैं, आप उनसे किसी से मिल के बात करके देखें कि कहाँ उनको ट्रीटमेंट मिल रहा है और क्या मिल रहा है। एक साहब थे, वो हेल्थ कार्ड उन्हें मिला, तो वो मेरे से बात हो रही थी। वो कहने लगे कि हॉस्पिटल गए हैं, उनकी मेरे बच्चों के साथ प्रॉब्लम्स होते हैं, घर के दीगर लोगों के साथ प्रॉब्लम्स रहते ही हैं। हॉस्पिटल गए तो उन्होंने कहा कि अगर कोई बड़ा ऑपरेशन वगैरह हुआ तो फिर हम मदद करेंगे। मतलब वो इंतजार करते हैं कि आपका बंदा इस हालत में पहुंचे कि जहां 1 लाख 2 लाख 3 लाख 5 लाख का ऑपरेशन हो, बाईपास हो, कुछ हो, तो शायद उसमें आपकी वो कार्ड आपको मदद करेगा। इसके अलावा कोई
اور 100 के करीब मजीद अद्वियात की कीमतों में आप इजाफा कर देते। अब वो अद्वियात खास तौर पे जैसे हम इसकी बात करते हैं, हाइपरटेंशन की बात करते हैं, या दूसरी तरफ हम शुगर वगैरह ये जो अमराज है, या इसके साथ साथ एस्थमा है, ये वो अद्वियात हैं कि पेशेंट को ताहयात लेनी पड़ती है। उसमें ये नहीं है कि उसके वो अफोर्ड करता है या नहीं करता, उसको वो अद्वियात लेनी है। किडनी के जो पेशेंट्स हैं उन्होंने सारी जिंदगी अद्वियात लेनी है। आप उसको कोई लिमिट आपने नहीं रखी, आपने 400 टाइम्स मुख्तलिफ अद्वियात की कीमत में इजाफा कर दिया। तो कहने से मेरा मकसद ये है कि मैं उस आसूदगी को समझती हूँ कि आपकी ज़रूरियात जो है कम से कम आप, ये तो बेसिक ज़रूरत है ना, अद्वियात जो है ये बेसिक ज़रूरत है। आपका सोशल सेक्टर आप उसको बिल्कुल महदूद करते चले जा रहे हैं, और सोशल सेक्टर जब बेहतर होता है तो हालात बेहतर होते हैं, क्योंकि आपकी बड़ी जो रकम है वो आपके सोशल सेक्टर पे खर्च हो रही है, जिसमें ज़ाहिर है हेल्थ आ जाता है, एजुकेशन आ जाता है, फिर इसी तरह की जो तमाम मामलात हैं उसको आप जब उसमें भी आपको खर्च करना पड़ेगा तो आप अपने दीगर मामलात के लिए पैसा नहीं बचा सकते। तो मकसद ये है कि आप पॉलिसी तो बेहतर दें। आप मुझे ये बताइए, आपने अभी 2.5 वर्षों की बात की, 2.5 वर्षों में आपने हुकूमत की कौन सी पॉलिसी देखी? ना मैंने खारजा पॉलिसी देखी है, ना मैंने तजारती पॉलिसी देखी है, ना मैंने कोई इकोनॉमी और पॉलिसी देखी है। पॉलिसीज तो आती है ना, इवन आपकी ये भी पॉलिसी आती है, फार्मर्स की पॉलिसी आती रही है, आपकी तो कोई पॉलिसी आपने नहीं दी। 2.5 वर्षों में आपने अगर काम किया होता तो आप चले टास्क फोर्सेस बना देते। आप कहीं बैठ के लोगों से, जिस तरह भी आप बात कर रहे हैं कि यहाँ एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, आप यूनिवर्सिटीज के जो मुख्तलिफ शोबों के, आप उनके एक्सपर्ट्स को ले लें, आप उनसे बात तो करके देखें, आप कम से कम कोई पॉलिसी तो दें। हम तो पॉलिसी कोई नहीं दे रहे। तो मुझे तो सिर्फ ये एतराज है हुकूमत से कि सिर्फ ये कह देना कि जी हमें कुछ मिला नहीं, हमें पुरानी गवर्नमेंट ने नहीं दिया, हम तो पहले उसमें ज्यादा हालात खराब थे, हमें तो कुछ मिला नहीं। ये रोना नहीं होता। पहले महीने आप पॉलिसीज दें, आप बात करें, आपने क्या करना है, किससे मत चलना है। आपने तो कोई पॉलिसी नहीं दी, आपने बस वही जो पहले मैंने जिक्र किया बहुत रिपीट शुक्रिया, करना पड़ता है। आपकी बात बड़ी तफसील के साथ हम तक पहुंच गई। सियाज शमशी साहब, मैं आपकी तरफ आ रही हूँ। आप सेनेट का अपोजिशन ने सेनेट का इजलास तलब कर लिया है। आप मुनीर साहब, मैं कुछ कहना चाहता हूँ फौजिया साहबा की बात पे। अच्छा, फौजिया साहब की बात है जी, बिल्कुल ठीक है। और आपकी बात पे ये बताइए कि ये बात तो आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान को कर्ज की जरूरत है ना, और कोई सोर्स नहीं रहा आपके पास। तो इन हालात में कर्ज जब आपको लेना है तो सबसे कम शरह सूद पर कर्ज आपको कौन देता है? IMF और वर्ल्ड बैंक, है ना। उसके अलावा तो कोई नहीं देता। बिल्कुल। तो आप उनके अलावा किसके पास जाएंगे? आप कमर्शियल, अगर आप ये चाहते हैं कि हुकूमत IMF और वर्ल्ड बैंक के पास ना जाए और कमर्शियल बैंक पे जाए, तो 9% यार आपको वर्ल्ड बैंक जो है और IMF 1.5% तक दे देते हैं, और 2% ज्यादा से ज्यादा देते हैं। आपको कमर्शियल बैंक 9% और 11% पे देता है, तो आप उनके पास जाएंगे 9% तो 11% वाले के पास, वो तो आप कर ही नहीं सकते, अफोर्ड आपका बेड़ा तक हो जाएगा। अच्छा, IMF के पास जाएंगे, आप कैश 22 में फंसे हुए हैं, और आज से नहीं, ये पहला मुआहदा नहीं हो रहा है। दुनिया में IMF और वर्ल्ड बैंक से सबसे ज्यादा मुआहदे पाकिस्तान में किए हैं, ठीक है ना। कितने हो गए? 30 हो गए, कितने हो गए मुझे अब याद भी नहीं रहा, 22 हो गए, कितने हो गए, सबसे ज्यादा किए हैं पाकिस्तान। तो आपके पास तो कोई रास्ता नहीं है, आप वहां नहीं जाएंगे तो किसके पास? आप क्या सऊदी अरब से लेंगे? सऊदी अरब से आज भी कहानी तफसील से छपी हुई है, सफीर से मुलाकात भी, उन्होंने इनकार कर दिया है साहब, और उन्होंने पाकिस्तान को ये तवक्कुत दी कि जैसे उन्होंने पहले 2 मिलियन 3 बिलियन डॉलर देते थे और वापस नहीं लेते थे, इन्होंने इस दफा कह दिया कि वापस लेंगे और वक्त पे लेंगे, और उन्होंने लिया। और वो अब अगर फर्ज करें हुकूमत तब्दील हो जाती है, किसी और की हुकूमत आती है, फौज आ जाती है, तो क्या फौज आ जाए या बिलावल आ जाए या नवाज शरीफ आ जाए, क्या सऊदी अरब को अपनी पॉलिसी तब्दील करने पे मजबूर कर देंगे? वो तो नहीं कर सकते। सऊदी अरब को अपनी पे लगा रहे, सऊदी अरब ने पॉलिसी बनाई है कि मिडिल ईस्ट में इसराइल की लीडरशिप में एक नई क़यादत बनाई जाए जो ईरान को क्रश करे। आप बताइए पाकिस्तान की हुकूमत इस पॉलिसी को कैसे तब्दील कर सकती है? पाकिस्तान की तो बस की बात है, और वो फिर पैसे नहीं देंगे आपको अगर आप इसमें शामिल नहीं होंगे। तो मैं तो नहीं समझता हूँ कि इसमें आखिर पर कोई और रास्ता है, कोई रास्ता ही नहीं है आपके पास वर्ल्ड बैंक के पास जाने का।
सियाज शमसी साहब, हुकूमत तो ब्लैकमेल पहले भी हुआ करती थी, इसी हवाले से जब फाइनेंस जब आपकी मईशत नहीं काम करती और आपके पास पैसे नहीं होते तो आपको कहीं ना कहीं से कर्जों के लिए जाना पड़ता है, भीख मांगनी पड़ती है। तो इससे जाहिर है कि अब फिर हमें IMF के पास जाना पड़ेगा। तो सऊदी अरब, देखिए मुनीर साहब, अभी जो गुफ्तगू हुई है ना कि IMF के पास क्यों जाना है। जी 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 जी, सवाल हो गया आपका? जी जी जी, आप बात कीजिए, बात कीजिए। हेलो जी, बात कीजिए। मुनीर साहब, बात यह है कि IMF के पास जो जाने की अब बात हो रही है, अनवर इकबाल साहब भी दुरुस्त बात कर रहे हैं और फौजिया शाहिद साहब ने भी बात की है कि इस चुंगल से आपको निकलना है ना। कैसे? एक मैं वही बता रहा हूँ, अगर आप मौका देंगे तो। जी जी, हाँ, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए, इस बार जो वजीर आजम इमरान खान जब अपोजिशन लीडर थे, उनकी गुफ्तगू से ये लगा था, या उनके जो वादे थे, या उनकी बहुत एक ऊपर जाकर एक प्लानिंग जो रोज बताते थे, उससे ये लगता था कि IMF से पाकिस्तान निकल जाएगा और मुल्क जो है वो अपने पांव पर खड़ा हो जाएगा। लेकिन बात ये होती है कि आपके पास पॉलिसियां क्या हैं, और अपोजिशन जो होती है वो नेक्स्ट गवर्नमेंट होती है। और इसमें तो अब ये साबित हुआ है कि इनके पास ना टीम थी, अगर टीम थी तो वो कहाँ चली गई, और मौजूदा जो टीम है वो क्या डिलीवर कर पा रही है। असल बात होती है कि हुकूमत की कमिटमेंट और काम करने का एक जज्बा जो होता है, या एक तरीकाकार होता है। मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले जाता हूँ। जब कतर में पाकिस्तान टूटा था, उस वक्त जो पाकिस्तान, मगरबी पाकिस्तान बचा था, उस वक्त तसव्वुर करें कि क्या वो उस वक्त के क्या हालात थे आपके पास। एक शिकस्त खुर्दा कौम थी, एक टूटा हुआ मुल्क था, 90-93 हजार कैदी आपके थे, आपकी मईशत डूबी हुई थी, कारोबार बंद थे। लेकिन उस वक्त जो लीडरशिप आई, उसने अपनी एक तवज्जो से, या अपनी एक हिकमत अमली से वो तमाम बुरानों का सामना किया, और मुल्क जब 77 तक का हम देखते हैं तो वो एक अरूज की तरफ जा रहा था। और आज अगर अनवर इकबाल जो पाकिस्तान का मुकाबला एरिट्रिया से कर रहे हैं, उस वक्त तो पाकिस्तान दुनिया में एक बड़ा मोतबर मुल्क के तौर पर उभरा था। तो मैं समझता हूँ कि मामला हल हो सकता है, रास्ता निकल सकता है। हमने हमेशा ही अगर IMF और कर्जे लेकर मुल्क चलाना है तो वो तो मसाइल का हल नहीं है। आज जो वजीर आजम ने तकरीर की है, उनको आज ख्याल आया है। बुरहान तो 2004-5 से शुरू हुआ था, और फिर 2013 के बाद मैं समझता हूं कि एनर्जी पर वाकई ही कोई संजीदा काम हुआ था, जिसकी वजह से लोड शेडिंग बड़ी हद तक कम हुई है। लेकिन अब गैस का जो मामला है, पूरे मुल्क में इस वक्त गैस नहीं मिल रही, और इसमें जो सूरत हाल सामने आ रही है कि जो इनके पॉलिसी साज हैं हुकूमत के, उन्होंने बर वक्त फैसले नहीं किए, और वो सारी खुल के चीजें आ रही हैं सामने। ये एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस है मुतलका अदारों की, उसका नोटिस लेना चाहिए। आप आगे बढ़ सकते हैं। अगर हुकूमत, ये तो नहीं होता कि बयानात से चलती है, वो तो इम्प्लीमेंटेशन से चलती है, प्लानिंग से चलती है। वो इस वक्त सवाल पैदा हुआ है कि आप IMF के पास कहते थे कि खुदकशी कर लूंगा, नहीं जाऊंगा, फिर वो गए, फिर ताखीर से गए, अब फिर जाना है। तो ये सारा देखना पड़ेगा ना पहले, और उसके लिए जरूरी है कि आप मुल्क के अंदर एक पॉलिटिकल जो ठहराव होता है वो लाएं, बात करें, बैठे। मुल्क का कौन सा हुक्मरान है जो IMF के पास नहीं गया? वो बिल्कुल ठीक है। अब प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। ठीक है, गया है, लेकिन वो मुल्क भी थोड़ा वो पैसा कहीं लगा है, मुल्क आगे बढ़ता हुआ नजर आया है। 2018 में आपकी ग्रोथ रेट जो थी 5.8% थी, आज -0 पे कैसे आ गई? मतलब मुल्क आगे बढ़ता है ना अनवर इकबाल साहब, ये तो नहीं होता कि आप पीछे की तरफ चले जाएं। सारी दुनिया की आ गई है सर, वो तो कोविड-19 की इंडिया की भी आ गई नहीं, कोविड नहीं, कोविड-19 की बहुत बाद की बात है। आपका ये 2019 में शुरू हो चुका था काम। 2018 में
की जो इकॉनमी थी वो तो बहुत अच्छी नहीं थी तो बहुत बुरी भी नहीं थी। अच्छा, सियार शमसी साहब और अनवर इकबाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया। फौजी शाह साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आज आप लोगों ने बड़ी तफसील के साथ मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली कि जब पिछले 2.5 साल जो है इस हुकूमत के, उसके ऊपर अगर इमरान खान को परेशानी है तो कौन से नए इकदाम जो हैं वो उसको करने पड़ेंगे। एक तो जो बात आई कि टेक्निकल एक्सपर्ट्स की और अप्रोच की और ज़्यादा बेहतर काम करने की और प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने की, बजाय इसके कि आप ब्यूरोक्रेसी को या अपोजिशन को या दूसरे लोगों को आप हर वक्त लताड़ते रहें। ज़ाहिर है कि अगर आप अपना वक्त मुस्बत तौर पे सर्व करेंगे तो वो हुकूमत के अगले 2.5 साल जो हैं 2.5 साल जो हैं वो ज़्यादा बेहतर हो सकते हैं। इसके साथ इजाज़त दीजिए, कल कुछ और मौज़ूआत के साथ आपसे बात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।